بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام تعریفیں اس رب تعالیٰ کی ذات کے لیے جو دونوں جہانوں کا پالنے والا ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، کہ جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کو خلا کی راہ دکھائی. ایک نئے بلاگ، ایک نئی جگہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حضرت. اس ٹائم ہم میٹرو اسٹیشن وارث خان میں موجود ہیں. اس کے بالکل ساتھ ایک دربار ہے، اس پہ حاضری لگوائیں گے اور اس کا ایک وزٹ آپ کو کروائیں گے. تو امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. یہاں سے دیکھیں دربار نظر آ رہی ہے، بالکل میٹرو اسٹیشن کے ساتھ ہے. باقی نیچے اتر کے پھر آپ کو دکھائیں گے. جی دربار کے اندر ہیں.